अगर रन चेज हुआ तो हाईएस्ट चेज पे जाएंगे। होम ग्राउंड है, रन भी चेज करेंगे। अगर मैच जीतना है तो हिम्मत मारनी होगी। इंग्लैंड के बॉलर ने फिर दिखाया जादू। इंडिया के कैप्टन बुखलाहट का शिकार। केएल राहुल की धीमी बैटिंग ने इंग्लैंड को किया परेशान। ऋषभ पंत ने क्या खूबसूरत शॉट्स खेल के कमेंटेटर को किया हैरान। इंडिया के फिर 2 प्लेयरों ने सेंचुरी जड़ दी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर अली। आप देख रहे हैं क्रिकेट एनालिस्ट विद नासिर। आज हम आपको बताने जा रहे हैं इंग्लैंड और इंडिया के दरमियान टेस्ट मैच डे 4 के हवाले से, जो कि इंग्लैंड में जारी है और बड़े ही दिलचस्प मरहल में दाखिल है। और अगर बात करें दोनों टीमों की तो दोनों ही स्कोर भी कर रही हैं और साथ साथ एक दूसरे के विकेट लेने में भी अर्ली ही कामयाब हो जाते हैं। अगर मैं बात करूं इंडिया की तो इंडिया अपनी सेकेंड इनिंग का आगाज डे 3 में ही एंड पे किया हुआ था, लेकिन उनके अर्ली ही 2 खिलाड़ी पवेलियन चले गए थे। आज मैं आपको बताऊंगा डे 4 के हवाले से कि इंडिया ने अपनी सेकेंड इनिंग का आगाज किया। अगर मैं बात करूं तो जस्ट 7 रन की लीड इन्होंने ली हुई थी। इंग्लैंड ने भी इनका खूब पीछा किया, लेकिन वो 7 रन की दूरी थे। फर्स्ट इनिंग में वो उनके टारगेट को मुकम्मल नहीं कर सके, लेकिन इंडिया 7 रन की लीड लेके कुछ ज़्यादा कह लें कि सक्सेसफुल नहीं है। अब सेकेंड इनिंग में इंडिया को भारी मार्जिन रन्स करने होंगे, तभी वो बच पाएगा, अदरवाइज उनके लिए मुश्किल से मुश्किल होती जाए। आज मैं बताऊंगा कि इंडिया ने सक्सेसफुल स्कोर किया या फिर सक्सेसफुल बॉलिंग इंग्लैंड ने की। तो क्रीज पे अगर मैं बात करूं तो केएल राहुल मौजूद है और उनका साथ दे रहे हैं शुभमन गिल। ये दोनों क्रीज पे मौजूद थे और जब इनिंग का आगाज हुआ तो इंग्लैंड को कहने के अर्ली ही ब्रेक थ्रू मिल गया और शुभमन गिल जो कि लास्ट सेंचुरी बना के गए थे, वो सेकंड इनिंग में बिल्कुल फ्लॉप नजर आए। और अगर मैं उनकी बात करूं तो उन्होंने जस्ट 1 रन का इजाफा किया, उन्होंने 8 रन बनाए और वो बर्डन क्रेस के बॉल पे पवेलियन लौटे। और यूं इंग्लैंड को अर्ली ही विकेट मिलना बहुत ही सक्सेसफुल रहा। अगर मैं बात करूं केएल राहुल की तो वो एक धीमे मिजाज के बैट्समैन है और वो इतनी आसानी से 4 एंड 6 पे नहीं जाते। वो सिंगल ले लें बड़ी बात है, क्योंकि वो बॉल्स बहुत ज्यादा डॉट करते हैं और विकेट को रोके रखते हैं। अगर मैं बात करूं तो केएल राहुल और ऋषभ पंत के दरमियान बहुत ही शानदार पार्टनरशिप लगी और इन दोनों के दरमियान ना सिर्फ 50 इन दोनों ने बनाए बल्कि अपनी अपनी सेंचुरी स्कोर भी किया। तो यूं लग रहा था कि इंडिया की कह लें कि बैटिंग लाइनअप से कि ये कम से कम 400-500 रन लाजमी मारेंगे इंग्लैंड को। और जिस तरह ऋषभ पंत खेले हैं, कमाल की बैटिंग उन्होंने की है और बहुत ही शानदार इनिंग खेली है उन्होंने। 50 बल्कि सेंचुरी स्कोर भी किया उन्होंने। अगर मैं उनकी बात करूं तो 180 रन बनाए और वो शुएब बशीर की बॉल पे पवेलियन लौटे, जो कि स्पिन बॉलर है और बड़ी ही कमाल की हिटिंग करते हैं पेंट और काफी ज्यादा तेज भी खेले। उसके बाद अगर इन दोनों की मैं बात करूं केएल राहुल और ऋषभ पंत की, तो इन दोनों ने सेंचुरी स्कोर की, लेकिन इनके बाद कोई भी इनका इंडिया का प्लेयर कुछ खास स्कोर ना कर सका और इंडिया को मुश्किल से 2-4 किया और बैक टू बैक विकेटें अपनी गंवाते गए। और मेरे ख्याल में इंग्लैंड की जो बॉलिंग थी, उनकी स्ट्रेटजी बहुत ही तगड़ी थी। और अगर मैं बात करूं ऋषभ पंत की तो 180 रन बनाए, शुएब का शिकार हुए। उसके बाद अगर मैं बात करूं करण नेर की, तो उन्होंने भी कुछ खास इनिंग में इजाफा नहीं किया और जस्ट 20 रन बनाए और वो भी केएल राहुल का साथ छोड़ के अर्ली ही पवेलियन लौट के। अगर मैं बात करूं तो करण को वॉक्स ने आउट किया। उसके बाद केएल राहुल की अगर मैं बात करूं तो वो 137 रन बना सके और वो भी ब्रैडन ट्रेस का शिकार हुए। और यूं
کہہ لیں کہ انڈیا کی بیڈ لک سٹارٹ ہوئی اور اننگ کا اختتام ہوا اور جو رنز ان دونوں نے بنانے تھے بنا لیے. اگر میں بات کروں فرسٹ اننگ میں تو انڈیا کے 2 پلیئر نے سینچریز کی اور بلکہ 3 پلیئر نے سینچری کی. اور اگر میں سیکنڈ اننگ کی بات کروں تو سیکنڈ اننگ میں بھی انڈیا کے 2 پلیئر نے سینچری سکور کیا, لیکن ان 2 بندوں کے علاوہ کوئی بھی انڈیا کا جو پلیئر ہے وہ کچھ خاص پرفارمنگ نہ دکھا سکا. اگر میں بات کروں اپنا جڈیجا کی تو وہ کریز پہ موجود تھے, ان کا ساتھ دے رہے تھے. سردول ٹھاکر جسٹ 4 رنز بنائے اور جوش ٹنگو کی بال پہ پویلین لوٹے. اس کے بعد محمد سراج کی میں بات کروں تو 0 رن بنائے اور وہ بھی جوش ٹینگو کی بال پہ پویلین لوٹی. میں جوش ٹینگو کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ وہ بڑے ہی اچھے بالر ہیں اور خاص طور پہ جب انہیں سیکنڈ نیو بال ملتی ہے تو وہ بیک ٹو بیک وکٹیں لیتے ہیں. اگر فرسٹ اننگ کی اس کی میں بات کروں تو اس کو سٹارٹ میں وکٹ نہیں مل رہی تھی, لیکن اینڈ پہ جب وہ اننگ کا اینڈ اختتام ہونے والا تھا انڈیا کا فرسٹ اننگ کا تو انہوں نے بیک ٹو بیک 4 وکٹ لے لی. اسی طرح ادھر بھی سیکنڈ اننگ میں بھی اس نے یہی اپنا کمال دکھایا اور اپنی بالنگ کا جادو دکھایا اور بیک ٹو بیک وکٹیں لے کے انڈیا کے بیٹر کو بہت زیادہ پریشان کیا. اس کے بعد اگر میں بات کروں جسپریت بمراہ وہ بھی 0 رن پہ ٹینگو کی بال پہ آؤٹ ہوئے. اس کے بعد کرشنا کی بات کروں تو وہ بھی 0, یعنی انڈیا کے لاسٹ 3 پلیئر ٹوٹلی 0 پہ پویلین لوٹے اور کرشنا کو شعیب بشیر نے آؤٹ کیا. اگر جڈیجا کی میں بات کروں تو 25 رن بنائے اور ناٹ آؤٹ رہے. یہاں پہ میں تھوڑی کمزوری دکھانا چاہوں گا آپ کو جڈیجا کی, کیونکہ وہ ایک سینئر تم پلیئر ہو, کیوں بالر کو موقع دیتے ہو کھیلنے کے لیے؟ آپ لاسٹ بال پہ سنگل لیں یا کوئی باؤنڈری لگائیں. تو جڈیجا کی یہاں پہ بڑی ناکامی رہی ہے اور اسے خود کھیلنا چاہیے تھا. وہ بالرز کو آگے کر دیتا تھا, وہ خود بھی اتنا ڈرا ہوا تھا, لیکن 25 پہ وہ ناٹ آؤٹ گیا. انڈیا کی کہہ لے کہ بیڈ لک تھی اور رشبھ پینٹ اور کے آر راہل کے علاوہ کوئی بھی ان کا پلیئر ٹک کے انگلش بالر کا مقابلہ نہ کر سکا. اگر میں انڈیا کے ٹاپ سکورر کی بات کروں تو کے آر راہل رہے سیکنڈ اننگ میں 137 رن بنائے. اس کے بعد رشبھ پینٹ جس نے سیکنڈ اننگ میں بھی سیکنڈ سینچری بنائی 180 رن. اگر میں انڈیا کے ٹوٹل سکور بورڈ کی میں بات کروں تو انہوں نے انگلینڈ کو ٹارگٹ دیا ہے 371 رن. 4 رن پچھلے تھے اور 364 رنز پہ ان کی آل ٹیم پویلین گئی. اگر میں اوور کی بات کروں تو جسٹ 96 اوور ہی کھیل سکے. اور اس کے بعد انگلینڈ کے بالرز کی بات کروں تو بڑی ہی شاندار بالنگ کا مظاہرہ کیا. اننگ میں 8 رن ایکسٹرا دیے. اس کے بعد بریڈن کریس 3 کھلاڑیوں کو پویلین لوٹائے. بریڈن کریس نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. شعیب بشیر نے 2 کو آؤٹ کیا. جوش ٹینگو نے 2 کو آؤٹ کیا. بن سٹروک اور واکس نے ایک کھلاڑی کو پویلین بھیجا. یوں انگلینڈ کے لیے ٹارگٹ انڈیا نے سیٹ کیا 371 رن اور یہ بن بھی سکتا ہے کیونکہ آج کے بھی کچھ اوور ہے کھیلنے تھے انگلینڈ نے اور کل کا ڈے 5 پورا پڑا ہوا ہے. اگر موسم صاف ہوا تو انڈیا کے لیے مشکل بن سکتی ہے, کیونکہ انگلینڈ کی اگر میں بات کروں تو ہوم گراؤنڈ ہے ان کا, وہ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہے. اگر میں بات کروں تو انگلینڈ کے جو بن ڈکٹ ہیں, روٹ ہے اور سمتھ ہیں ان کے پاس, یہ اگر انڈیا کے بیسٹ مین سینچری بنا سکتے ہیں تو وہ بھی بنا سکتے ہیں. تو انگلینڈ نے سیکنڈ اننگ کا میں بتاتا چلوں, انہوں نے سیکنڈ اننگ کا آغاز کیا تو کروللی اور بن ڈکٹ کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا اور دونوں ہی ناٹ آؤٹ رہے اور جسٹ 21 رنز بنایا اور ڈے 4 کا کھیل اختتام ہوا. اگر ان دونوں کی بات کروں تو کروللی 12 رنز پر ناٹ آؤٹ رہے اور بن ڈکٹ 9 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے, کریز پر موجود ہے. اب ڈے 5 دیکھنا ہوگا ان دونوں کے درمیان کہ اگر تو یہ لانگ پارٹنرشپ دے گئے اور انڈیا کے بالرز کو ٹف ٹائم دیا انہوں نے, تو پھر انڈیا کے لیے مشکل ثابت ہوگا اپنا میچ بچانا. اور رنز کی اگر میں بات کروں تو اتنے زیادہ رنز بھی نہیں ہیں اور اتنے کم بھی نہیں ہیں. 371 رن انگلینڈ کی صلاحیت ہے کیونکہ ان کے پاس جو بیسٹ مین ہے
وہ تھوڑی تیز اننگ کھیلنے کے ماہر ہیں. جیسے سمتھ ہو گئے ان کے پاس, بین ڈکٹ ہو گئے, اس کے کورلی ہو گئے, اور جو روٹ تھوڑا آرام سے کھیلتے ہیں, بین سٹاک ہو گئے, اور یہ اپنی اننگ کو تھوڑا تیز انداز سے کھیلنا جانتے ہیں. تو دیکھنا ہوگا کہ انگلینڈ اس رنز کو چیز کر پاتا ہے. اگر کر پائے گا تو یہ ہائیسٹ اس گراؤنڈ میں چیز ہوگا. تو دیکھنا ہوگا ڈے 5 میں. تب تک کے لیے اجازت دیں, اللہ حافظ, ملتے ہیں ڈے 5.